लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ, आपको खुशामदीद कहता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम है, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ते हैं। शेख मोहतरम आप लोगों के सवालात के जवाब देते हैं। आज भी इंशाअल्लाह शेख मोहतरम हमारे साथ जुड़ेंगे और आपके सवालात के जवाब देंगे। मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूँगा कि आप लोग हमारे साथ जुड़े रहें और जो है इस तरह के जो है प्रोग्राम्स जो हमारी लिंक्स है स्ट्रीम्स है उसमें ऐड होते रहिए। इंशाल्लाह अभी थोड़ी देर में हम लोग स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर देंगे और उसको पिन भी कर दिया जाएगा, तो उस लिंक से डायरेक्ट आप इंशाल्लाह हमारे साथ ज्वाइन होकर के शेख मोहतरम से इंशाल्लाह सवालात कर पाएंगे। तो आइए बिला ताखिर शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और ओपनिंग जो है पहला सवाल जो हमारे गेस्ट हैं उनको ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से शेख? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया शेख वक्त देने के लिए। इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो सबसे पहले गेस्ट हैं हमारे सैयद रुबाब हुसैन। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर फ़िक़ही आपका कोई सवाल है तो आप ज़रूर करें। अस्सलामु अलैकुम हज़रत। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत मेरा सवाल आपसे ये एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक है कि उन्होंने नमाज के दौरान कफ़े सौब से मना किया है, कपड़ों को फोल्ड करने से मना किया है। हज़रत मेरा सवाल आपसे ये था कि जो हदीस आई है नमाज के दौरान, तो आम हालत में क्या हम अपने आस्तीनों को फोल्ड कर सकते हैं? नमाज में तो नहीं करना, ये तो वाज़ेह है। और हज़रत ये जो हमारा इज़हार जो टखनों से नीचे जाता है उसको अगर ऊपर करना भी ज़रूरी नहीं तो नमाज नहीं होती है, तो क्या अपने पैंट के जो पैंचे को फोल्ड कर सकते हैं और आम हालत में आस्तीन को फोल्ड करना है? इस पे वजाहत फरमा दें। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस की जानिब भाई ने इशारा किया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के अंदर कफ़्फ़ु सौब से मना फरमाया है। कफ़्फ़ु सौब का मतलब ये होता है कि हमारा लिबास कई दफ़ा ढीला ढाला होता है, जब हम सजदे में जाते हैं, रुकू में जाते हैं तो वो लिबास लटक जाता है, ज़मीन पर जो है वो लिबास लटक जाता है। तो कई लोग उसको जब नमाज में होते हैं तो जब रुकू में जाना होता है, सजदे में जाना होता है तो इसको फोल्ड कर लेते हैं या उसको समेटने लगते हैं, या नमाज से पहले नमाज की इब्तिदा ही में वो ऐसा करने लगते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया। आपका जो लिबास है, जिस तरह से आप पहने हुए हैं, आप उसी तरह से रुकू कीजिए, उसी तरह से सजदा कीजिए। रुकू सजदे में जाते हुए आप उसको समेटिए मत। इसकी हिकमत बाज़ उलमा ने ये बताई है कि जिस तरह से आपके आज़ा सजदा कर रहे हैं, आप सजदा कर रहे हैं, उसी तरह से लिबास को भी जाने दीजिए, आप उसको समेटिए मत। तो नमाज के अंदर कफ़्फ़ु सौब से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। भाई का सवाल यह है कि क्या नमाज के बाहर ऐसा कर सकते हैं? हाँ, बाहर बिल्कुल कर सकते हैं, बाहर इसमें आज़ादी है आपको। देखिए, एक जो कायदा है कि अल अस्लु फिल अशिया अल इबाहा, दुनियावी चीजों के अंदर असल ये है कि तमाम चीजें जायज हैं और उन्हीं दुनियावी चीजों में से लिबास का मसला भी है। लिबास के मसले में भी असल इबाहत और जवाज है। इंसान आजाद है लिबास किस तरह का पहनेगा, किस ढंग का पहनेगा, जब तक शरीयत की कोई दलील ना आ जाए कि फला किस्म का लिबास नहीं पहनना है, तब तक आप पर कोई पाबंदी नहीं है। पाबंदी उस वक्त है जब किसी मखसूस किस्म के लिबास से आपको मना कर दिया जाए, तो उससे आपको बचना है। तो नमाज के बाहर अगर आप हैं तो आप आस्तीन समेट सकते हैं और लिबास का कोई दूसरा हिस्सा इस तरह से समेट सकते हैं कि सतरपोशी बाकी रहे, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। दूसरा सवाल भाई का है कि नमाज के अंदर पैजामा या पैंट या जो भी नीचे पहनते हैं उसको मोड़ना। देखिए, पैजामा या पैंट या जो भी हम नीचे सलवार वगैरह पहनते हैं, मर्दों के ऊपर पाबंदी है
کہ آپ کا پیجامہ ٹخنوں سے نیچے نہیں ہونا چاہیے. اگر کوئی ٹخنوں سے نیچے پیجامہ یا کپڑا پہنتا ہے تو یہ گناہ کبیرہ ہے، اس پر سخت وعید آئی ہے. مختلف طرح کی احادیث ہیں، اس میں سخت وعید آئی ہے. ما اسفل من الکعبین فہو فی النار، اور اس طرح کی حدیثیں ہیں. بلکہ ایسے شخص کے بارے میں آیا ہے کہ اللہ رب العالمین ایسے شخص کی طرف نہیں دیکھے گا جو فخر اور خویلا کے طور پر اپنے لباس کو ٹخنوں سے نیچے پہنتا ہے. تو بہرحال کوئی آدمی چاہے فخر کی بنیاد پر پہنے یا ایسے عام حالات میں ٹخنوں سے نیچے اپنا کپڑا رکھے، تو ایسے شخص کے لیے وعید آئی ہے جہنم کی. بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ نماز سے باہر تو ان کی پینٹ ٹخنے سے نیچے ہوتی ہے، پینٹ یا پائجامہ. اب جب وہ نماز میں جاتے ہیں تو اس کو سمیٹنے لگتے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، اور نماز میں اگر وہ سمیٹ لیں گے تو گناہ سے بچ گئے. بھائی اس بال کا نماز سے کوئی تعلق نہیں ہے. اگر آپ اس بال کیے ہوئے ہیں، ٹخنے سے نیچے پہنے ہوئے ہیں، تب بھی آپ کی نماز ہو جائے گی. نماز کے لیے عدم اسبال شرط نہیں ہے، لیکن آپ اسبال کر کے جو گناہ کر رہے ہیں وہ گناہ آپ کو ملے گا، وہ چاہے نماز کے اندر ہو یا نماز کے باہر ہو. تو ایسا نہیں ہے کہ جب نماز پڑھنے لگے اور آپ نے سمیٹ لیا تو آپ نے بڑا اچھا کام کیا، اب اسبال کا گناہ آپ کو نہیں ملے گا. جتنی دیر آپ اسبال کیے ہوئے ہیں اس کا گناہ ملے گا، چاہے نماز کے اندر ہو یا نماز کے باہر ہو. تو اس کا نماز سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو جو لوگ پینٹ سمیٹ لیتے ہیں نماز میں، وہ یہ نہ سمجھے کہ اب وہ اسبال سے بچ گئے. بھائی نماز کے باہر تو آپ پورے دن کیے ہوئے ہیں. تو لہٰذا ہم کو نہ تو نماز کے اندر اسبال کرنا ہے، نہ تو نماز کے باہر اسبال کرنا ہے. یہ مستقل ایک حکم ہے، تو اس کا نماز سے کوئی تعلق نہیں ہے. شکریہ حضرت. یہ پریشانی اس لیے آتی، میں تو حضرت ہمیشہ 24 گھنٹے اپنے اظہار کو ٹخنوں سے اوپر ہی رکھتا ہوں، لیکن حضرت یہ ایک حدیث میں ایک کنٹرڈکشن یہ ہوتا ہے کہ کپڑے کو نماز کے دوران یہ کف صوب نہیں کرنا، اس لیے یہ سوال پہ مجھے اشکال تھا. شکریہ حضرت. حضرت ایک سوال آپ سے آخری یہ تھا، حضرت میرے مسجد کے امام صاحب فرما رہے تھے کہ ایک مومن مسلمان پر یہ جائز نہیں ہے کہ وہ کسی بھی مسلمان سے 3 دن سے زیادہ بات چیت کو بند رکھے. تو حضرت میں ان کا سوال سے میرے من میں ذہن میں آیا کہ میں نے کہیں یوٹیوب پہ سنا تھا کسی سے کہ اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اس کے عبادات اللہ مردود کر دیتے ہیں، جب تک یہ مسلمان بات چیت نہیں کریں گے ان کی کوئی عبادت قبول نہیں ہوگی. حضرت اس حدیث پر اور اس شرعی حکم پر ذرا رہنمائی فرمائیں. بالکل، آپ نے جو حدیث کا ذکر کیا وہ حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. میں وہ حدیث آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. وہ حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ یہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے. کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یحل لمسلم ان یہجر اخاہ فوق 3 لیال یلتقیان فیعرض هذا ویعرض هذا وخیرهما الذی یبدأ بالسلام. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی مسلمان کے لیے جائز اور حلال نہیں ہے کہ اپنے بھائی کو 3 دن سے زیادہ وہ چھوڑ کر کے رکھے. چھوڑنے کا کیا مطلب ہے کہ قصدن چھوڑ کر کے رکھنا. جیسے آپ کی کسی سے ملاقات نہیں ہوتی ہے 3 دنوں تک، ہفتوں تک نہیں ہوتی ہے، تو اس کو چھوڑنا نہیں کہیں گے. چھوڑنا اس کو کہیں گے کہ وہ مل رہا ہے اور آپ قصدن کسی غصے کی وجہ سے، کسی بغض کی وجہ سے، کسی دنیاوی مسئلے کی وجہ سے اس آدمی سے آپ سلام نہیں کر رہے ہیں، اس سے بات نہیں کر رہے ہیں، اس کو چھوڑنا کہا جائے گا. ایسا نہیں کہ اگر 3 دن تک ملاقات نہیں ہوتی ہے تو اس کو چھوڑنا کہا جائے گا. پھر آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ دونوں ملتے ہیں، وہ اس سے اعراض کرتا ہے، وہ اس سے اعراض کرتا ہے. اب ان دونوں میں بہتر شخص وہ ہے جو بات کرنے کی اور سلام کرنے کی ابتدا کرے. جیسے آدمی سوچتا ہے کہ فلاں آدمی مجھ سے بات نہیں کر رہا تو میں کیوں اس سے بات کرنے جاؤں، یہ سلام نہیں کر رہا تو میں اسے کیوں سلام کروں. ان دونوں میں سے بہتر وہ ہے جو آگے بڑھ کر کے سلام کی ابتدا کرتا ہے. اسی طرح سے ایک اور حدیث ہے، ابو داؤد کی روایت ہے. وہ یہ روایت جو ابھی میں نے پڑھا ہے صحیح بخاری اور مسلم کی ہے.
ابو داؤد کے الفاظ ہیں کہ لا یحل لمسلم ان یہجر اخاه فوق ثلاث فمن ہجر فوق ثلاث فمات دخل النار. اگر یہ کام کسی نے کیا ہوا ہے اور اس حالت میں اس کی وفات ہو جاتی ہے تو ایسے آدمی کے لیے یہ وعید ہے, ایسے آدمی کے لیے جہنم کی وعید ہے. تو بہرحال کسی مسلمان کو 3 دن سے زیادہ چھوڑنا یہ جائز نہیں ہے, لیکن اگر یہ چھوڑنا کسی شرعی مصلحت کی بنیاد پر ہے تو یہ جائز ہے. جیسے کوئی آدمی بدعتی ہے, ہم اسے سمجھا رہے ہیں, انکار منکر کر رہے ہیں, اپنے بدعت کو نہیں چھوڑ رہا ہے, اور ہمیں لگتا ہے کہ مصلحت اس کو چھوڑنے میں, اگر میں اس کو چھوڑوں گا, اس سے بات کرنا بند کروں گا تو ہو سکتا ہے یہ آدمی اپنے بدعت سے باز آ جائے. تو اگر کسی دینی مصلحت کی وجہ سے یہ کام کیا جا رہا ہے تو یہ جائز ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے, ایسا کر سکتے ہیں. اسی طرح سے جیسے میاں بیوی کے مسئلے کے بارے میں آپ نے پڑھا ہوگا قرآن کے اندر کہ اگر کوئی بیوی نافرمان ہے تو شوہر کو کہا گیا ہے کہ پہلے اسے نصیحت کرے, نصیحت سے نہیں مانتی ہے تو اس کو چھوڑ دے مطلب اس سے بات نہ کرے, الگ ہو جائے, طلاق دینا نہیں, حجر کرے. اب بیوی کو حجر کتنے دن تک کرنا ہے؟ یہاں پر اس بات کی تحدید نہیں ہے کہ 3 دن سے زیادہ نہیں چھوڑ کے رکھ سکتے. جب تک وہ بیوی سدھر نہ جائے تب تک وہ چھوڑ سکتا ہے, اور پھر اس کے آگے کا پروسیس ہے کہ اگر اس سے بھی نہیں سدھرتی ہے تو پھر اسے کیا کرنا ہے. تو یہاں پر چھوڑنا یہ دینی مصلحت کی وجہ سے ہے. تو اگر دینی مصلحت کی وجہ سے کوئی انسان کسی کو سے بات کرنا یا سلام کرنا چھوڑ رہا ہے تو یہ جائز ہے, لیکن بغیر کسی دینی مصلحت کے کسی انسان سے بات کرنا, سلام کرنا چھوڑنا یہ جائز نہیں ہے. جائز. حضرت تو اگر حضرت اس میں تھا حضرت, اگر اپنے گھر میں بھائی سے بات چیت بند ہو یا کسی مومن دوست سے کچھ جھگڑوں کی وجہ سے بات چیت بند ہو تو اس کا کیا عبادات میں اثر فرق پڑے گا؟ نہیں, دیکھیے جو وعید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں سنایا وہ میں نے آپ کو بتا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کے لیے جو وعید سنایا وہ میں نے آپ کو بتا دیا. تو یہ کام حرام ہے, اس کا حرام ہونا یہ کافی ہے. اس پر کیا سزا ملے گی یہ تو بات کی بات ہے, اس کا حرام ہونا, اللہ کی معصیت ہونا یہ کافی ہے. شکریہ حضرت, متفق اور متاثر والا. جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ. نواف آپ کو ایڈ کروں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. شیخ میرا ایک سوال ہے کہ عقیقہ کرنے کے لیے کیا کیا شرط ہے, جیسے کہ جانور کیسا ہونا چاہیے, اس کا گوشت کیسا تقسیم کرے, اور عقیقہ کب کرنا چاہیے, یعنی سورج اگنے سے پہلے یا اس کے بعد؟ دیکھیے بھائی, عقیقے کا جو وقت ہے وہ 7واں دن ہے. بچے کی جس دن ولادت ہوئی ہے اس کے 7ویں دن, مان لیجئے اس کی ولادت جو ہے جمعہ کو ہوئی ہے, اگر ولادت جمعہ کو ہوئی ہے اس کا مطلب اگلے ہفتے جمعرات کو اس کا عقیقہ ہونا ہے, جمعرات کو 7واں دن ہوگا اس کا. تو عقیقہ 7ویں دن کرنا ہے, اس کا وقت یہ ہے. رہا مسئلہ اس کا کہ جانور جو ذبح کرنا ہے عقیقہ کے اندر, اس میں کیا شرط ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی حدیثیں اس سلسلے میں وارد ہیں عقیقے سے متعلق, اس میں سے کسی بھی حدیث کے اندر اس جانور کے اندر کسی شرط کا, کسی خاص وصف کا ذکر نہیں کیا گیا ہے, سوائے اس کے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عقیقے میں وہ بکری ذبح کرے. تو عقیقے میں اسے بکری ذبح کرنا ہے, عمر کی کوئی قید نہیں ہے. صحیح بات یہی ہے کہ عمر کی اس میں قید نہیں لگائی جائے گی. کئی سارے لوگ اس کو قربانی پر قیاس کرتے ہیں. قیاس کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ قیاس تو انسان کو ضرورت کے وقت کرنا ہے. یہاں پہ کیا ضرورت ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کو مطلق ذکر کیا ہے تو مطلق رہنے دیجئے, بکری ذبح کر. بھائی کیا ہم جو ہے عقیقے کے علاوہ ایسے کھانے کے لیے کیا بکری ذبح نہیں کرتے ہیں؟ تو جس بکری کو ہم کھانے کے لیے ذبح کرتے ہیں اس بکری کو آپ عقیقے میں بھی ذبح کر سکتے ہیں. تو عمر کی کوئی قید نہیں ہے. جی گوشت وغیرہ تقسیم کرنے کا نہیں, گوشت تقسیم کرنے کی بھی کوئی قید نہیں ہے اس میں, لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ ایک عبادت کر رہے ہو,
आप खुद भी खाओ, दोस्तों को भी खिलाओ, जो है अहलो अयाल को खिलाओ, अकरबा को खिलाओ, और कुछ फुकरा और मसाकीन को भी खिलाओ, उनको सदका कर दो, तो जाहिर है इसका भी अजर मिलेगा। वरना कैद कोई नहीं है शरीयत की, आप आजाद हैं इसमें। जी ठीक है, ठीक है शेख, और एक मेरा सवाल है बहुत शुक्रिया जी। कि शेख जो घर बनाने से पहले जो यानी उसकी शुरुआत करते उसे बनाने के लिए, तो जो पहला पत्थर लगाते और उसके नीचे सोना या चांदी का टुकड़ा रखते बनाने के पहले, तो एक हद तक सही है, यानी पहला पत्थर जो रखते ना उसके बाजू रखते। क्या शेख, घर बनाते वक्त क्या रखते हैं? घर बनाते वक्त पहला पत्थर जब रखते हैं ना, पहली ईंट, तो उसके नीचे सोना या चांदी की कुछ चीज रखते हैं बोलते हैं। देखिए, मैं समझता हूँ कि इस तरह का काम जो करते हैं वो किसी अकीदे की बुनियाद पर ही करते होंगे। मैंने तो ऐसा पहली बार मैं सुन रहा हूँ। तो जाहिर है दीन और अकीदा ये दलील से साबित होता है। अगर बगैर दलील के कोई कर रहा है तो ये चीज बिदात के अंदर आएगी। वरना कोई जो है बुनियाद के अंदर सोना चांदी क्यों रखेगा? जाहिर है कोई उसका उससे अकीदा जुड़ा हुआ होगा, तभी वो ऐसा करता है। तो अगर किसी दीनी अकीदे के तहत ऐसा वो करता है तो जायज नहीं है। कोई इसलिए रख रहा है कि मुझे महफूज करना है, तो महफूज करने के लिए एक सिक्का तो नहीं रखेगा सोने का, या उसकी कैद नहीं होगी कि एक ही सिक्का रखना है। वो बहुत सारे लोग जैसे पुराने जमाने में सोने चांदी या इस तरह के की कीमती चीजें जमीन में दफना करके रखते थे। अगर कोई इस नीयत से रख रहा है तब तो कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन इस नीयत से रखेगा तो एक सिक्का नहीं रखेगा, इसका मतलब है वो किसी अकीदे के तहत रख रहा है। तो अगर ऐसा कोई करता है तो ये जायज नहीं है। ठीक है शेख, बहुत शुक्रिया। उम्मीद है नवाब भाई आपको जवाब मिल गया होगा, आप म्यूट है। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। शहनाज, आप अपना सवाल करें। जी सिस्टर शहनाज। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। शेख मेरा एक इश्काल है जी। कि जैसा कि शेख आपने कई बार मतलब बताया है कि जो सूद के जो पैसे होते हैं हम उनको अपने ऊपर भी खर्च नहीं कर सकते और किसी ऐसे लोग को भी नहीं दे सकते जिसमें हमारा कोई फायदा है। शेख मैंने ये सही समझा है? पहले तो ये बता दीजिए। जी बिल्कुल बिल्कुल सही समझा है। तो शेख लेकिन एपिसोड नंबर 306 में एक सिस्टर ने सवाल किया था कि क्या ज़कात की रकम और सूद की रकम अपने शौहर को हम दे सकते हैं? अगर शौहर परेशान है तो उस पे आपने कहा कि हाँ दे सकते हैं। तो लेकिन शेख ज़कात का तो समझ में आया, लेकिन अगर हम ये पैसा सूद का पैसा हम देते हैं अगर शौहर को, तो शौहर तो मतलब बीवी पर ही खर्च करेगा, तो इसलिए थोड़ा-सा मुझे इश्काल है। देखिए, असल में आपने जो पहले समझा है, जो जिन अल्फाज में आपने बयान किया उससे तो मुझे लगा कि आपने मुकम्मल समझा है, लेकिन थोड़ी सी उसके अंदर कमी है। वो ये है कि जब हम ये कहते हैं कि उसका फायदा उसे डायरेक्ट होने वाला ना हो, तो इसका मतलब क्या है? देखिए, जो शौहर है उस शौहर के ऊपर वाजिब है कि वो अपनी बीवी का नानो नफका उठाए। अब शौहर गरीब है, गरीब होने की वजह से वो नानो नफका नहीं उठा रहा है। अगर बीवी वो सूद की रकम अपने शौहर को देती है तो आप बताइए कि क्या ये बीवी के ऊपर वाजिब था कि वो दे? क्या वाजिब शौहर को पैसा दे करके कहे कि मेरे ऊपर खर्च करो? या सूद की वो रकम शौहर को देने से क्या बीवी का कोई माल बच रहा है? उसका डायरेक्ट कोई फायदा हो रहा है? बीवी को का कोई फायदा नहीं है। वो जो खर्च कर रहा है वो तो उसके ऊपर वाजिब था, वो वाजिब ले रही है अपना, बीवी की कोई चीज बच नहीं रही है। लेकिन इसके मुकाबिल में आप इसको ऐसे समझें जैसे कोई आदमी अपने बच्चे को, उसका बच्चा, उसका लड़का गरीब है, अगर किसी आदमी का लड़का गरीब है तो गरीब होने की सूरत में उस लड़के का खर्चा उस आदमी पर वाजिब है। अब अगर वो अपने लड़के को सूद की रकम दे दे तो जो वो खर्चा वाजिब था उसके ऊपर, उसका वो खर्चा बच रहा है, क्योंकि सूद दे करके अपना खर्चा बचा लिया उसने।
यहां पर बीवी ने क्या बचा लिया? बीवी ने कुछ भी नहीं बचाया, बीवी का कोई फायदा नहीं हुआ। शौहर जो खर्च कर रहा है वो तो खर्च करना ही था उसे, तो बीवी का ये कोई फायदा नहीं है, ये फायदा शौहर का है। शौहर वो वाजिब अदा नहीं कर पा रहा था, उस वाजिब को अब वो अदा कर पाएगा, और वो जो वाजिब था वो तो उसका हक था बीवी का कि वो खर्च करे, तो बीवी का यहाँ डायरेक्ट कोई फायदा नहीं है, उसका कुछ भी बच नहीं रहा है, ये इसका मानना है। जी शेख, अब जैसे समझ में आ अच्छा गई। एक मिसाल, एक और मिसाल दूं आपको और भी ज्यादा आपको समझ में आएगा। जैसे ज़कात की रकम कोई आदमी अपने ऊपर खर्च नहीं कर सकता है ना, जैसे सूद की रकम अपने ऊपर खर्च नहीं कर सकता, ज़कात की रकम भी अपने ऊपर खर्च नहीं कर सकता। कोई आदमी ने ज़कात की रकम किसी फकीर मिस्कीन को दिया, अब आज उसने ज़कात की रकम दिया उस फकीर मिस्कीन को, कल को उस फकीर और मिस्कीन ने इस आदमी की दावत किया, उसका पड़ोसी है, पड़ोसी आपस में एक दूसरे की दावत करते रहते हैं, उस फकीर आदमी ने दावत किया, अब वो जो खाना पका के खिलाया किसी रकम से पका करके खिलाया, तो क्या हम यहाँ पे कहेंगे कि इसका फायदा हुआ? नहीं, इसका अपना जाती कोई फायदा नहीं हुआ, वो दूसरे रास्ते से वो चीज आ रही है उसके पास। या मान लीजिए ये आदमी फकीर को ज़कात दिया, कल को वही ज़कात का माल ये अमीर आदमी खरीद लिया, अब अगर कोई कहे कि वो खरीद लिया भाई उसी के पास आ गया इसका फायदा हो गया, नहीं, उसका फायदा नहीं हुआ। तो इसी तरह से बीवी पर जो शौहर खर्च कर रहा है वो तो उसके ऊपर वाजिब था, बीवी का फायदा क्या है इसमें? तो उसके ज़कात से उसका कोई फायदा नहीं हुआ है, वो अपना हक पा रही है। जी शेख, जज़ाकल्लाह खैर। जी सिस्टर। जी बाद में एक और सवाल है, कर लूं? जी जी कर लीजिए। शेख मेरा सवाल ये कि जैसे कि मतलब कुर्बे कयामत दज्जाल का फितना होगा, दज्जाल आएगा उस वक्त, तो उसकी कई सारी निशानियां बताई गई हैं, जिसमें से एक निशानी ये भी बताई गई है कि उसके माथे पर मतलब वो एक आंख से काना होगा और उसके माथे पर काफिर लिखा होगा। तो शेख मेरा सवाल ये कि जो लोग मतलब उस टाइम में अगर कोई ऐसे लोग होंगे जो पढ़े लिखे बिल्कुल भी नहीं होंगे, जिनको कुछ भी पढ़ना नहीं आता हो, या कोई ऐसा कोई नाबीना शख्स होगा, तो वो लोग कैसे पहचानेंगे उसको? मेरी मम्मी ये सवाल आया। देखिए, अव्वल तो ये सवाल का कोई ज़मीनी हकीकत पर कोई इसका समरा नहीं है, लेकिन आप फर्ज कीजिए क्या इस ज़माने में जो नाबीना शख्स होता है क्या दूसरों के बारे में वो नहीं जानता है? नाबीना शख्स क्या वही चीज़ें जानता है जो अपनी आँख से देखता है? भाई नाबीना शख्स किसी शख्स के बारे में सुनता है कि आदमी ऐसा है तो वो जानता है। अब दज्जाल आएगा, अगर फर्ज करें, हमें नहीं मालूम, अल्लाह आलम, उसको कोई नाबीना होगा कि नहीं होगा इसका इल्म हमारे पास नहीं है, ना तो हमें बताया गया है, लेकिन अगर फर्ज कर ले तो जिस तरह से इस जमाने में नाबीना इंसान ऐसी चीजों को भी जानता है लोगों से सुन करके जिसे उसने देखा नहीं है, उस तरह उस वक्त भी जान सकता है। ठीक है सर, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाहु फीकुम, बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगले गेस्ट है सिस्टर बिल्किस मुल्ला जी, मैं आपको ऐड कराऊं, आप अपना सवाल करें। जी सिस्टर बिल्किस। हेलो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर मेरा आपसे सवाल है कि ताजुद की नमाज में जो 100 आयतें पढ़नी है ना, उनके एक ही रकात में पढ़नी है या 2 रकात में पढ़नी है? 100 आयतों को जो सवाब फिर मिलेगा तो। जी हाँ, ये पूछना था कि एक रकात में पढ़नी है 100 आयतें या 2 रकात में? शेख बहन का सवाल उस हदीस के बारे में है जिसमें है कि अगर किसी ने क़यामुल लैल के अंदर 10 आयतें पढ़ी तो उसके लिए इतना अजर है, किसी ने 100 आयतें पढ़ी तो उसके लिए इतना अजर है, किसी ने 1000 आयतें पढ़ी तो उसे मुक़न्तरीन में लिखा जाएगा। तीनों की अलग अलग फजीलत बताई गई है। तो ऐसा नहीं है कि जब एक रकात के अंदर आप पढ़ेंगी तब ये अजर आपको मिलेगा, पूरे क़यामुल लैल की बात है।
بلکہ کچھ حدیثیں ایسی ہیں جن کی بنیاد پر علماء نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نماز میں پڑھیں گے تبھی اجر آپ کو ملے گا. کوئی آدمی نماز نہیں پڑھ رہا ہے, رات میں ایسے ہی وہ 1000 آیت پڑھا تو بھی انشاءاللہ یہ اجر اس کو ملے گا انشاءاللہ. ایسا. اور میں پوچھتی ہوں کہ کبھی روزانہ کوئی تہجد پڑھتا ہے, سمجھو اپن روزانہ تہجد پڑھتے ہیں اور کبھی آنکھ نہیں کھلی سمجھو, تو پھر گناہ ہوگا کیا؟ نہیں, بالکل تہجد کی نماز سنت ہے, واجب نہیں ہے, تو گناہ نہیں ہوگا اس پر, تہجد چھوڑنے والے پر. ہاں جی چلے نا. ٹھیک ذرا ہے. میری پوتی ایک سوال آپ سے پوچھتے ہے, ذرا اس کو بتا دینا. سلام جی جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر جی بولیے. میرے اسلامک کوئز میں ایک سوال ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب گفتگو کرتے تو اکثر آپ کی نگاہ کہاں ہوتی؟ تو جواب میں لکھا ہوا ہے آسمان کی طرف, تو پھر کیا وہ صحیح ہے؟ نہیں, مجھے لگتا ہے یہ اس سلسلے میں ایک حدیث آئی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف کے بارے میں. بیٹا آپ تھوڑی دیر صبر کرو, میں وہ حدیث ڈھونڈ کے آپ کو بتاتا ہوں جب تک دوسرے سوالات لے رہے ہیں. جی جی ٹھیک ہے ٹھیک شیخ, ہے. ٹھیک ہے, آپ ویٹ کریے. محمد لقمان, میں آپ کو ایڈ کروں, آپ اپنا سوال کریں. لقمان صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محمد لقمان اچھا, صاحب. کافی دیر سے آپ جڑا ہوں, امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. ویسے آپ میری الحمدللہ. دعا میں سب شامل ہیں. آپ میری دعا میں ہمیشہ نماز میں شامل ہیں انشاءاللہ. جب تک زندہ ہوں آپ میری دعا میں, آپ دونوں شیخ اور سامعین ناظرین سب دعا میں شامل رہیں گے انشاءاللہ. شیخ میرا سوال ہے کہ اگر کسی گھر میں جیسے بکرا بکری ہے, مرغی ہے, بلی ہے, اب کوئی نماز پڑھ رہا ہے, اس کے آگے سے سامنے سے یا سجدہ کر رہا ہے, اس کے سامنے سے اگر بکری گزر گئی یا بلی گزر گئی یا مرغی گزر گئی. اور دوسرا سوال ہے کہ اگر کوئی چھوٹا بچہ یا بچی ہے جو کہ اپنے گھٹنوں کے بل چلتے ہیں, 8-10 مہینے کا بچہ, اگر وہ سامنے سے نکل گیا تو ان دونوں کا حکم کیا ہے؟ پہلے سوال میں بکری وغیرہ بولا نا آپ نے, جانور کوئی؟ ہاں, بکری, بلی اور مرغی, اگر وہ سامنے سے نکل گئے سجدے کے سامنے سے, اور دوسرا سوال بچہ بچے کا. جی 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 جی. پہلا سوال یہ ہے کہ کوئی نماز پڑھ رہا اور سامنے سے بکری یا بلی یا مرغی وغیرہ کچھ گزر جائے یا بچے گزر جائے, تو دونوں کا کیا حکم ہے شیخ؟ دیکھیے, جن لوگوں کے بارے میں آیا ہے کہ انسان کی نماز منقطع ہو جاتی ہے, وہ ہے عورت, بالغ عورت, اور گدھا اور کالا کتا. اب گویا کہ اس کے علاوہ کسی اور چیز کے گزرنے سے نماز منقطع نہیں ہوگی, کسی اور بھی چیز کے گزرنے سے نماز منقطع نہیں ہوگی. باقی انسانوں کا مسئلہ ہے تو انسانوں کو منع کیا گیا ہے نمازی کے سامنے سے گزرنے سے. نمازی کے سامنے سے مطلب نمازی اور اس کے سجدے کے درمیان سے, اگر اسے گزرنا ہے تو سجدے کی جگہ سے آگے سے وہ گزرے. تو بہرحال کسی اور چیز کے, ان 3 چیزوں کے علاوہ کسی اور چیز کے گزرنے سے انسان کی نماز منقطع نہیں ہوگی. تو شیخ یہ میں نے پوچھا نا, جیسا کہ نماز میں چھوٹا بچہ جو گھٹنوں کے بل چلتا ہے وہ کھیلتا کھیلتا گزر گیا سامنے سے, تو بچہ ہے بچی نہیں, نماز منقطع نہیں ہوگی, لیکن اگر بچہ گزر رہا ہے تو جس طرح سے عام انسان کے گزرنے پر آپ کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ آپ اسے روکیں, اس بچے کو بھی آپ اپنے ہاتھ سے روک دیں. لیکن اگر فرض کیجئے گزر گیا تو اس سے نماز منقطع نہیں ہوگی, لیکن اگر وہ گزر رہا ہے تو اس کو آپ روکیں جس طرح سے بڑے کو روکتے ہیں. جی ٹھیک شیخ, شکریہ. یعنی بچے کو ہاتھ سے سائڈ میں کر سکتے, کوئی مطلب اس کو کوئی حرج نہیں مطلب. جی جی شکریہ, جزاکم اللہ خیر کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں, بنت ہوا, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال ہے کہ پرائیویٹ فرم میں جاب کرنے والوں کے لیے جو ہیلتھ انشورنس دیتے ہیں وہ لوگ, تو اس سے فائدہ اٹھانا کیسا ہے؟
देखिए, हेल्थ इंश्योरेंस लेना ये हराम है, वो चाहे आप खुद खरीदें या जिस कंपनी में आप जॉब कर रहे हैं वो कंपनी आपके लिए खरीदे। तो जो काम हराम है वो चाहे आप खुद करें या आपके लिए कोई और करे, वो हराम है। इससे फर्क नहीं पड़ता है कि वो हराम आप खुद कर रहे हैं या आपके लिए कोई और कर रहा है, दोनों सूरतों में हराम है। नहीं, मतलब कंपनी जैसे वो तो दे रही है सारे एम्प्लॉयज को, तो उससे हम फायदा नहीं उठा सकते। मतलब मेरे बिल्कुल लेने नहीं नहीं, लेने से। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, आप उससे फायदा मत उठाएं। हाँ देखिए, उसकी एक शक्ल है, जो इंश्योरेंस का प्रीमियम भरती है कंपनी, आप उसको पता कर लीजिए कि वो प्रीमियम कितना भरा है उस कंपनी ने, उतनी रकम से फायदा आप उठा सकते हैं। बाकी उसके ऊपर की जो रकम है वो सूद है, उससे आप फायदा नहीं उठा सकते। जी ठीक है शेख। और एक सवाल था, कर लूं क्या? जी कर लीजिए। अच्छा, किसी ऐसे शख्स के वलीमे में जाने का क्या हुक्म है कि अगर हमें पता हो कि उसकी कमाई जो है हराम की है, तो ऐसे शख्स के वलीमे में जा सकते हैं क्या? जी जा सकते हैं, वलीमे में जा सकते हैं, इल्ला है कि आपको लगता है कि मेरे ना जाने से उस आदमी पर इतना ऐसा असर होगा कि वो उस हराम कार्य से रुक जाएगा, तो आप मत जाइए। गोया कि मसलहत की बुनियाद पर आप उससे रुक सकते हैं, वरना असल हुक्म ये है कि जा सकते हैं। मतलब वहां जाकर हम खा भी सकते हैं? जी जी, कि जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। बारकल्लाहु फीकुम, बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसके बाद मैं जेड अंसारी को ऐड कर रहा हूँ। आप वालेकुम अस्सलाम, और रिमूव हो गए भाई। मैं अब्दुल हलीम सलफ़ी को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख, कुरान में एक आयत है, वो आखिरत में ना कुछ लोग होंगे जिनके आगे नूर होगा और दाएं तरफ नूर होगा, तो वो बाकी जो बाकी अतराफ होगा इधर उधर, वो अंधेरा होगा, ये पूछना। वो आयत बताएं भाई थोड़ा। जी मुझे कुछ वो आयत मैंने पढ़ी थी, अभी मेरे दिमाग में नहीं है। तो प्लीज वो देखिए, इधर उनके कुरान की तफसीर का मसला है, यहाँ पर ना तो आप इज्तिहाद कीजिए और ना हमसे इज्तिहाद करवाइए। प्लीज वो आयत लाइए ताकि हम उसकी तफसीर देख करके आपको बताएं। ठीक है शेख, एक और सवाल था शेख। जैसे हमारे नामा अमाल की एक बुक होगी, वहां पे मिलेगी, हमें सभी को मिलेगी अपने अपने नामा अमाल की। जी तो उसमें जो हमने माफी मांग कर अल्लाह से गुनाह उम्मीद है कि हो गए होंगे माफ, तो वो तो नहीं दर्ज होंगे उसमें? इंशाअल्लाह जो गुनाह अल्लाह रब्बुल आलमीन बख्श देगा आपके तौबा करने पर, माफी करने पर, उस पर आपका मुआवजा आखिरत में नहीं होगा। जो गुनाह अल्लाह रब्बुल आलमीन बख्श देगा उसका मुआवजा नहीं होगा। वो तो अल्लाह को ही पता है ना? हाँ बिल्कुल, अल्लाह को पता है, और हमारा जो काम है वो हमें करना है, और हमें अच्छी उम्मीद रख के करना है। हमारा काम यही है कि गुनाह हो जाए, गलती हो जाए तो माफी मांगे, तौबा करें, ये हमारा काम है। उसके आगे सोचना हमारा काम नहीं है। आप बताइए कि क्या ये सोचना हमारा काम है कि वहां पे होगा कि नहीं होगा? हमारा काम है माफी मांगना, तौबा करना। जी शुक्रिया शेख। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीकुम। ठीक है, बहुत शुक्रिया हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट हैं अब्दुल हलीम अमीन हमजा अमीन। अस्सलाम वालेकुम शेख अरशद। शेख सलाम वसीम। शेख, एक हदीस है हजरत आयशा की कि आप कि उसमें आप चलो उनके सामने शेख वो बातें पेश करें जो कि नमाज तोड़ देती हैं, तो हजरत आयशा ने बोला कि तुमने क्या हमें कुत्तों और गधों के बराबर कर दिया, हालांकि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और किबला के बीच में मैं लेटी रहती थी। तो शेख, क्या वो हजरत आयशा उस हदीस को सही बोल रही हैं? देखिए, अभी ये मसला थोड़ी देर पहले आया था, इस पर मैंने जवाब दिया। जी
ایک جانب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کہ 3 چیزوں کے گزرنے سے نماز منقطع ہو جاتی ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اس حدیث کو سننے کے بعد کہہ رہی ہیں کہ ہمیں جو ہے کتوں اور گدھوں سے مشابہت دے دیا تم نے. یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایک چیز کو دوسری چیز سے مشابہت دیا جاتا ہے تو کیا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تمام چیزوں میں وہ اسی کے مشابہ ہے؟ جیسے میں آپ کو مثال کے طور پر بتا رہا ہوں، جیسے آپ زندہ ہیں، آپ کے اندر جان ہے کہ نہیں ہے؟ جی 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 شیخ. کتا بھی زندہ ہوتا ہے. میں نے کہا کہ آپ بھی زندہ ہیں، کتا بھی زندہ ہے، تو کیا اس کا مطلب میں نے کہا کہ آپ کتے ہیں؟ نہیں نہیں، بالکل نہیں، ہے نا. 2 چیزوں کے اندر بہت ساری چیزوں میں مشابہت ہوتی ہے. تو اگر مشابہت دی جا رہی ہے تو ہو سکتا ہے کسی خاص صفت میں دی جا رہی ہو. اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ ہم سامنے والے کو وہی جانور بتا رہے ہیں. تو یہ اس کا جواب ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا وہ فہم ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اس پر مقدم ہے. شیخ وہ یہ بھی تو بولیے نا کہ قبلے کے بیچ میں ہوتی تھی تو اگر نماز ٹوٹتی تو. بالکل بالکل. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کیا فرمایا، جہاں پہ تین چیزوں کا ذکر ہے جس سے نماز منقطع ہو جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کالا کتا گزر جائے، گدھا گزر جائے، بالغ عورت گزر جائے. اب آپ بتائیے کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کیا بتا رہی ہے؟ کیا وہ یہ کہہ رہی ہے کہ میں گزر جاتی تھی، یا وہ یہ کہہ رہی ہے کہ میں لیٹی ہوتی تھی؟ وہ کہہ رہی ہے کہ میں لیٹی ہوتی تھی، قبلہ لیٹی ہوتی تھی. تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہہ رہی ہے میں لیٹی ہوتی تھی. لیٹی ہونے سے نماز منقطع ہونے کی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا ہے. لیٹا ہونا یہ الگ مسئلہ ہے، گزرنا یہ الگ مسئلہ. گزرنے کا مطلب دائیں سے بائیں جانب چلے جائے آدمی، اس کو گزرنا کہتے ہیں. تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا لیٹی ہوتی تھی، تو لیٹی ہونے سے نماز منقطع نہیں ہوتی ہے. وہ اس چیز کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے ہی نہیں. جی شیخ بہت بہت شکریہ، بہت اچھا ایکسپلین کیا شیخ، جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. شیخ وہ آیت ملی تھی مجھے جس کا تذکرہ شاید بھائی کر رہے تھے، تو ان کو پہلے لا لینے دیتے ہیں آیت، یا میں بیان بتا دوں؟ آپ بتائیے اس کی میں تفسیر وہ دیتا ہوں. سورۃ الحدید کی آیت ہے شیخ، آیت نمبر 12. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یوم تری المؤمنین والمؤمنات یسعی نورهم بین ایدیہم وبایمانہم بشراکم اليوم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ذلک هو الفوز العظیم. جی بالکل، سورہ حدید کی آیت ہے. تھوڑا ہم اس کی تفسیر دیکھتے ہیں. جی ان کا سوال یہاں پر تھا شیخ، یسعی نورهم بین ایدیہم وبایمانہم. ان کا سوال یہ ہے کہ کیا ان کے اور دوسری جوانب جو ہے اندھیرا ہوگا. جی شیخ. میں دیکھ رہا ہوں انشاءاللہ جو بھائی بہن ہمارے ساتھ ایڈ ہیں، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ ان لوگوں کے سوالات ہو جائے. نیکسٹ آپ کو میں زید انصاری میں آپ کو ایڈ کروں گا انشاءاللہ نیکسٹ، تو آپ تیار رہیں انمیوٹ کر کے انشاءاللہ. کمنٹس کے جو سوالات جی دیکھیے اس کی تفسیر میں تفسیر سعدی میں ابھی دیکھ رہا تھا. جی ان کے دائیں بائیں نور ہونے کی بات کی گئی ہے اور ان کے سامنے نور ہونے کی بات کی گئی ہے. اللہ رب العالمین نے دائیں بائیں اور سامنے نور ہونے کی بات کی، جبکہ لوگ وہاں پر جب اس دن بہت سارے لوگ اندھیرے میں ہوں گے تو جو مومنین ہوں گے اللہ رب العالمین انہیں نور عطا کرے گا. تو پہلی بات تو یہ کہ اللہ رب العالمین نے دائیں بائیں اور سامنے نور ہونے کی بات کی ہے اور پیچھے نور ہونے کی نفی نہیں کی ہے، اس کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے. تو جس چیز کا ذکر نہیں ہے ہم اس چیز کے بارے میں خوض نہیں کریں گے. جس چیز کا ذکر نہیں ہے آیت کے اندر ہمیں اس چیز کو جاننے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایک بات. دوسری بات میں کہہ رہا ہوں کہ انسان کو نور کی ضرورت کدھر ہوتی ہے، روشنی کی ضرورت کدھر ہوتی ہے؟ دائیں بائیں سامنے ہوتی ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا ہے. تو اس سے یہ لازم بھی نہیں آتا ہے کہ پیچھے نور نہیں ہوگا. واللہ عالم، ہمیں نہیں علم ہے.
اس کا ذکر نہیں آیا ہے، لیکن اس سے لازم نہیں ہے، اس کا لازمی معنی یہ نہیں کہ نہیں ہوگا. جو جس چیز کا ذکر نہیں کیا گیا ہے تو یہاں پر ضروری نہیں ہے کہ نہیں ہوگا. واللہ عالم، اللہ کے علم میں ہے یہ چیز. ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ خیر. میں زیڈ انصاری کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. جی شکریہ. ایک بہن، ایک بچی نے سوال کیا تھا شیخ، اللہ کے نبی جی صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات کے بارے میں. جب بات کرتے تھے تو آپ کی نگاہ کہاں ہوتی تھی؟ بات کرنے کے وقت کی حدیث تو ہمیں نہیں ملی، لیکن البتہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف میں یہ چیز ذکر کی جاتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آسمان کی جانب دیکھنے سے زیادہ زمین کی جانب دیکھتے تھے. یعنی آسمان کی جانب بھی نگاہ کرتے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے زمین کی جانب بھی دیکھتے تھے، لیکن زمین کی جانب زیادہ دیکھتے تھے. اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے کہ عورتوں سے بات کرتے وقت آپ کی نگاہ نیچے ہوتی تھی. تو اس کا ذکر آیا ہے، اس کا، اور اس سے زیادہ تفصیل کا ابھی مجھے علم نہیں ہے. واللہ عالم. جی جی سسٹر بلقیس ملا جی، ٹھیک ہے. شکریہ شکریہ. ہاں ہاں ہاں. بارک اللہ فیکم، بارک اللہ فیکم. ارسلان زیڈ انصاری، ہاں ایک منٹ، زیڈ انصاری میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، اس کے بعد میں ارسلان کو ایڈ کروں گا انشاءاللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ارے شیخ، کسی گاؤں میں کوئی سموہ 20 آدمی مل کے 1 لاکھ روپیہ جمع کیا اور اس میں پہلے معاہدہ کر لیا گیا کہ وہ 1 لاکھ روپیہ اگر کسی کی ضرورت پڑے گی تو وہ 80,000 روپیہ میں بیچ دیا جائے گا. مطلب جس کو 1 لاکھ روپیہ پڑے گا وہ کسی سے 1,20,000 لے کے اس پیسہ کو دے دیا جائے گا. یہ صحیح ہے؟ 20 نے پہلے معاہدہ کر لیا تھا. نہیں، یہ صحیح نہیں ہے. اگر روپے کو روپے کے بدلے میں دیا جا رہا ہے تو برابر برابر ہونا چاہیے، کم زیادہ نہیں اگر ہونا پہلے چاہیے. معاہدہ کر لیا تو سب کے اتفاق سے. بھائی سود میں پہلے ہی تو معاہدہ ہوتا ہے، سود میں پہلے سر ہی تو وہ ماننے معاہدہ کے لیے ہوتا تیار ہے. نہیں ہے سر. ہم اس کو بولے تھے کہ ایک جنس کے بدلے کسی جنس کو کم یا زیادہ کر کے دیا جائے تو وہ سود ہے، لیکن نہیں مان رہا ہے. نہیں تو غلط ہے، ان کو بتائیے کہ یہ جو ہے ریب الفضل ہے. ٹھیک ہے، السلام علیکم. اس کے بعد ارسلان، اب اپنا سوال کریں. جی ارسلان، جلدی سے، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے، انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں. ارسلان، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی ارسلان، آپ جلدی سے انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں. ٹھیک ہے، شاید اویلیبل نہیں ہے بھائی. میں احمد کو ایڈ کر رہا ہوں. جی احمد، السلام جلدی سے انمیوٹ علیکم کریں. ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال تھا کہ کیا اگر بہت ٹھنڈا ہو، یا جیسے فجر کے وقت بعض اوقات بہت ٹھنڈا ہو جاتا ہے سردی کے موسم میں، تو کیا مسجد نہیں جائیں تو اس پہ کوئی گناہ ہوگا؟ کیا کریں؟ سخت سردی کے موسم میں اگر مسجد نہ جائیں تو کیا گناہ ہوگا شیخ؟ اگر دیکھیے اتنی سردی ہے کہ آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے یا پہنچنے کا جو ہے شدید اندیشہ ہے. کیسا نقصان؟ ایک نقصان تو آدمی یہ کہے گا کہ مجھے سردی لگ رہی ہے، سردی لگنا بھی ایک تکلیف کی بات ہے، تو یہ نقصان نہیں. جیسے آدمی بیمار ہوتا ہے، سردی میں نکلے گا تو اس کی بیماری سخت ہو جائے گی، تو ایسے آدمی کو رخصت ہے کہ وہ جماعت چھوڑ سکتا ہے، کیونکہ ایسا آدمی مریض کے حکم میں ہے. تو اگر اتنی سردی ہو کہ آپ نکلیں گے تو ایسا نقصان آپ کو پہنچے گا جس کا تحمل کرنا آپ کے لیے مشکل ہے، تو پھر اس وقت اجازت ہے. ورنہ صرف اس لیے کہ ٹھنڈی کا موسم ہے یہ عذر نہیں ہے. ٹھنڈی کا موسم ہے تو اچھے کپڑے پہنیے. الحمدللہ اس زمانے میں تقریباً سارے لوگوں کے پاس اچھے کپڑے دستیاب ہوتے ہیں. صبح صبح لوگ ڈیوٹی پر جاتے ہیں، فجر کے ٹائم ہی نکل جاتے ہیں ڈیوٹی کرنے. ظاہر ہے وہ ڈیوٹی تو اس عذر سے نہیں چھوڑتے ہیں، تو مسجد جانا ہے تو اس کے لیے اہتمام کیجیے، گرم کپڑے پہن کر کے جائیے. اور یہ آپ سمجھ لیجئے کہ کسی عبادت کو کرتے وقت جو مشقت ہو رہی ہے، مشقت اگر جتنی زیادہ ہے انشاءاللہ اس پر اجر اتنا زیادہ ملے گا انشاءاللہ. ایک اور سوال پوچھ سکتا ہوں؟ جی پوچھ لیجئے. یہ بعض لوگ میرے سے یہ سوال کرتے ہیں کہ ہر جتنے بھی گروہ ہیں مطلب اسلام میں، وہ سب جو ایک میٹنگ کیوں نہیں کرتے ہیں؟ کیونکہ ہندوستان میں ایسی حالات چل رہی ہیں کہ ان کو ایسا کرنا چاہیے، بلکہ وہ آپس میں لڑ رہے ہیں، ایسا سوال کرتے ہیں. تو ان لوگوں کو کیا جواب دینا چاہیے؟
उनको जवाब ये देना चाहिए कि बिल्कुल मीटिंग करना चाहिए। जो मुख्तलिफ जो है जमातें, मुख्तलिफ तंजीमें, मुख्तलिफ मसालिक मुसलमानों में हैं, उनको मीटिंग करना चाहिए, इकट्ठा बैठना चाहिए और उनको इस बात पर इत्तेफाक करना चाहिए कि आओ हम किसी ऐसे नुक्ते पर इकट्ठा हो जाएं जहां पर हमारे दरमियान इख्तिलाफ ना हो और जो इख्तिलाफी मसाइल हैं उनको हम हल कर लें। जाहिर है मैं अपनी बात कहूंगा, आप अपनी बात कहोगे, इससे तो इख्तिलाफ कभी नहीं खत्म होगा। क्यों ना हम किताब और सुन्नत को दरमियान में रखें, आप भी किताब और सुन्नत की जानिब आओ, हम भी किताब और सुन्नत की जानिब आए, ना मेरी ना आपकी, अल्लाह और उसके रसूल की, हम दोनों आदमी सुने और उस पर मुत्तफिक हो जाएं। बिल्कुल ऐसा करना चाहिए, ये वक्त की जरूरत है। इसके अलावा दूसरी बात ये कि जाहिर है तमाम मसाइल में इख्तिलाफ नहीं है, बहुत सारे दुनियावी ऐसे मसाले हैं जो मुश्तरक हैं सबके दरमियान, सिमिलरिटीज हैं। बहुत सारे दुनियावी मसाइल, मुश्किलात ऐसे हैं जो सबके साथ हैं। उन मुश्किलात को हल करने के लिए कम से कम लोगों को इकट्ठा होकर के उस पर बात करनी चाहिए कि जो परेशानी मेरी भी है वो परेशानी आपकी भी है, तो क्यों ना बैठ करके उसका कोई हल तलाश किया जाए। तो बिल्कुल करना चाहिए ऐसा, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि दीन के मसले में, अकीदे के मसले में, ईमान के मसले में मुदाहनत किया जाए कि आओ थोड़ा सा हम आपकी मान लें, थोड़ा सा आप मेरी मान लो। ये नहीं है, ये इस्लाम में मतलूब नहीं है, कभी किसी जमाने में मतलूब नहीं रहा है। ये हक और बातिल के दरमियान एक लकीर खींची होनी चाहिए, लेकिन जो मसाले मुश्तरक हैं उनमें बैठ करके आपस में जरूर बात करना चाहिए। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैरन। बहुत शुक्रिया, बारकल्लाहु फिकुम। इसके बाद मैं सलाफी को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि जी वबरकातुहू। शेख, मेरा सवाल ये है कि अशारी, अतारी और मुताजिला क्या होते हैं? क्योंकि बाज में अतारी को देखा हूँ जो अपने आप को सलफी कहते हैं और इमाम अबू हनीफा को मुर्जी कहते हैं। भाई देखिए, जो बहुत सारे अभी भाई का जो फिरके से मुतालिक एक सवाल था, तो ये फिरकों में से, बहुत सारे फिरकों में से फिरके हैं। अशारी फिरका है, अबुल हसन अशरी जिसके मुअस्सिस थे, हालांकि बाद में वो सलफी हो गए थे, उन्होंने रुजू कर लिया था। इसी तरह मातुरीदी एक फिरका है, अबू मंसूर अल मातुरीदी। मोतजली एक फिरका है, एक जहमी फिरका है। तो ये मुख्तलिफ फिरके हैं और अकीदे के बाब में अहलुस सुन्ना वल जमात से बहुत सारे उनके इख्तिलाफात हैं। ये मुस्तकिल एक बाब है। जब आप अकीदा की किताबें पढ़ेंगे, फ़िरक की किताबें पढ़ेंगे, तो सारी तफसीलात आपको वहाँ पर मिलेंगी। बस आप ये समझिए कि ये अहलुस सुन्ना वल जमात से अलग फिरके हैं जो अकीदे के बाब में किताब सुन्नत और सलफ सालिहीन के अकीदे पर नहीं है। तो उनसे हमारा इख्तिलाफ, जो बुनियादी इख्तिलाफ है, वो अकीदे के मसाइल में है। हालांकि उसके अलावा भी इख्तिलाफात हैं फुरूई मसाइल में भी, लेकिन खास तौर से अकीदे के बाब में उनसे इख्तिलाफ है। जी शेख, इसमें शेख एक ये भी चीज़ है कि जो अतारी लोग हैं वो ये कहते हैं कि जो हिंदुस्तान के जो उलमा है, लेडीज उलमा है, वो सारे इख्वानी, क्योंकि वो कुवैत की एक जमात है एयाल तुरात, उससे जुड़े हुए हैं। और जितने भी अरब उलमा है, राबी अल मदनी है, सालिह एयाल तुरात, जिसे जी कोई जमात नहीं है, कोई जमात नहीं है, वो एक तंजीम है, रिफाही तंजीम है। जैसे आप कोई तंजीम यहाँ पर बना लो लोगों की मदद करने के लिए और इस तरह के काम करने के लिए, खैरी काम करने, रिफाही काम करने के लिए, तो कुवैत के अंदर एक तंजीम है जो लोगों की मदद करती है। दूसरे जो अगनिया है उनसे पैसे वगैरह जमा करके रखती है, फिर जो है वो फंड करती है इस तरह के दुनिया के अंदर जहां भी कोई परेशान हाल है। बहुत सारे उसके फील्ड है, उसमें तफसीलात में जाने की जरूरत नहीं है। वो फिरका नहीं है, वो एक तंजीम है जहां से जो है बहुत सारे बोल रहे काम किए जाते हैं। जी तो जी शेख, लेकिन बाज लोग ये कहते हैं कि जो हिंदुस्तान के उलमा जो हैं, जैसे अबू ज़ैद ज़मीर, अबू रिज़वान मोहम्मदी हो गए, या फिर जो भी ज़फ़र हसन मदनी हो गए, ये सारे एयाल तुरात से जुड़े हुए हैं और ये इख्वानी है। जितने भी मोतबर उलमा हैं वो सारे सऊदी के उलमा हैं। ये सारे इख्वानी हैं। मैं सिर्फ एक बात आपको यहाँ बताऊंगा कि एयाल तुरात कोई फिरका नहीं है, वो एक तंजीम है। उस तंजीम के अंदर हर तरह के लोग हो सकते हैं, हम उस पर नहीं जाना चाहते, लेकिन एक तंजीम है, उसमें कोई सलफी भी हो सकता है,
کوئی غیر سلفی بھی ہو سکتا ہے، یہ ممکن ہے، ہو سکتا ہے، لیکن وہ فرقہ بذات خود احیاء التراث فرقہ نہیں ہے، وہ ایک تنظیم ہے، خیری تنظیم ہے۔ جی شیخ، تو ایسے لوگ سے کیسے ڈیل کیا جائے؟ مطلب جو یہ کہتے ہیں کہ اہل حدیث کے علماء ہوتے ہوئے یہ صحیح نہیں ہے۔ اس سے قطع نظر کہ ہم کس تنظیم، کسی خاص تنظیم سے قطع نظر، ایک سلفی انسان کا یہ منہج ہونا چاہیے کہ اپنے منہج سے وہ سمجھوتا نہیں کرے گا کسی بھی بنیاد پر، اپنے منہج سے وہ سمجھوتا نہیں کرے گا کسی دنیاوی مقصد کے لیے۔ ہم کسی بھی تنظیم پر بات نہیں کرتے، دیکھیے وہ ایک الگ ٹاپک ہے، ہمارا یہاں پہ ٹاپک تنظیموں کے بارے میں بات کرنا نہیں ہے، ہمارا ٹاپک ہے جو ہے دین کے مسائل۔ دین کا مسئلہ یہ کلیئر ہے کہ منہج سے ہمیں سمجھوتا نہیں کرنا ہے کسی بھی صورت میں۔ جی ٹھیک جی شیخ، نہیں میرا شیخ اس پہ 2 منٹ مجھے دیجیے شیخ۔ میرا اس پہ یہ کہنا ہے کہ میں نے جیسے کہا تھا کہ اطہری جو ہوتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ امام احمد بن حنبل کی جو تقلید کرتے، جو ابن تیمیہ کی تقلید کرتے ہیں، شیخ میرا سوال شروعات میں یہ تھا کہ وہ لوگ جو ہے امام ابو حنیفہ کو مرجی کہتے ہیں، تو شیخ اس پہ ذرا سا بتائیے، کیونکہ میں نے یہ سوال کیا تو شاید آپ نے سنے نہیں ہوں۔ دیکھیے کون لوگ امام ابن تیمیہ کی تقلید کرتے ہیں؟ کون لوگ ہیں وہ؟ اطہری لوگ شیخ، اشعری لوگ۔ اطہری بول رہے ہیں کچھ۔ اچھا اثری بول رہے ہیں بھائی، اثری بول رہے ہیں، اثری بول رہے ہیں، اثری انہوں نے شاید ہو سکتا ہے انگریزی میں پڑھا ہو۔ جی شیخ جی، ہاں ٹی ایچ ہی پڑھاؤ شیخ، ٹی ایچ کے ساتھ لکھتے ہیں نا، تو اس لیے وہ اثری بول رہے ہیں۔ جی بھائی وہ جی سا ہے، سا اثری، اثری یہ سلفی کا ہی ایک نام ہے۔ کچھ لوگ کہیں کسی ملک میں سلفی بولتے ہیں، کسی ملک میں اثری بولتے ہیں، ہمارے یہاں اہل حدیث بولتے ہیں، تو یہ اسی کا ایک نام ہے۔ اور یہ غلط فہمی کہ سبھی کو اپنے دماغ سے نکال دینا چاہیے کہ سلفی یا اثری ابن تیمیہ کی تقلید کرتے ہیں، یہ بہت بڑا جھوٹ ہے۔ اور یہ جان لیں کہ جو لوگ ایسا کہتے ہیں انہیں ایک دن اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے اور جواب دینا ہے۔ کوئی ابن تیمیہ کی تقلید نہیں کرتا، کوئی اثری۔ ابن تیمیہ اس امت کے ایک بہت بڑے عالم ہیں، اتنے بڑے عالم ہیں کہ ان کو پڑھے بغیر آپ اندازہ نہیں لگا سکتے وہ کتنے بڑے عالم ہیں، لیکن وہ ایک انسان ہے، معصوم الخطا نہیں ہے۔ جہاں پہ کسی مسئلے میں اختلاف ہوتا ہے، کسی سلفی کو ان سے اختلاف کا برملا اظہار کرتا ہے۔ ایسا نہیں کہ اب ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہہ دیا خلاص وہ حرف آخر ہے، اب ہم اس سے باہر نہیں جائیں گے، بالکل نہیں۔ بے شمار ایسے مسائل ہیں جہاں سلفی شیخ الاسلام ابن تیمیہ کے قول کی مخالفت کرتے ہیں، کوئی ان کی تقلید نہیں کرتا، یہ بہت بڑا الزام ہے۔ ہاں البتہ ایک مسئلہ بتا دیجیے، ابن تیمیہ جتنے بڑے عالم ہیں تو ان کو پڑھنے کا اہتمام کرتے ہیں ہم، اسی طرح جس طرح دوسرے علماء کو پڑھنے کا اہتمام کرتے ہیں۔ جی شیخ، لیکن میرا جو سوال تھا شیخ وہ آپ نے واضح نہیں کیا شیخ۔ کیا جی شیخ، جی شیخ جو یہ لوگ جو کہتے ہیں، ہاں مرجی والا شیخ، جی شیخ مرجیہ کے بارے میں دیکھیے، ہاں بالکل عقیدے کے باب میں امام ابو حنیفہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ایمان کے باب میں وہ جو ہے مرجی تھے۔ مرجی کا مطلب ہوتا ہے جو عمل کو ایمان کا جز نہیں مانتا ہے، یعنی کوئی بھی عمل کرو ایمان کے اندر کوئی کمی نہیں ہوتی ہے، تو یہ ان کے بارے میں کہا گیا ہے۔ جی شیخ بارک اللہ، بہت شکریہ۔ شیخ ایک سوال یہ تھا، بعض لوگ کر رہے تھے شیخ کہ مسجد میں نکاح کا کیا حکم ہے؟ اچھا، میرے پاس بھی 1-2 ویڈیو آئے تھے۔ جی اصل میں بہت چل رہا ہے شیخ، اور لوگ سوال کر رہے ہیں اس تعلق سے، میں نے سوچا ختم ہونے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پوچھ لوں اس سلسلے میں۔ دیکھیے اصل میں کبھی کیا ہوتا ہے نا کہ حق جو ہے نہ ادھر ہوتا ہے نہ ادھر ہوتا ہے، درمیان میں ہوتا ہے۔ کچھ لوگ افراط کرتے ہیں، کچھ تفریط کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس میں صحیح بات یہ ہے کہ نکاح کی جگہ جو ہے، نکاح کی جگہ یعنی کہاں کرنا ہے، یہ توقیفی نہیں ہے کہ فلاں جگہ ہی نکاح کرنا ہے یا فلاں جگہ نکاح کرنے سے منع کیا گیا۔ ہاں کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پر غلط کام ہو رہا ہے تو ظاہر ہے اس غلط کام کرنے کی وجہ سے، ہونے کی وجہ سے ہم وہاں نہیں جائیں گے نکاح کرنے، لیکن کوئی کسی بھی جگہ، غلط جگہوں کے علاوہ کسی بھی جگہ پر
निकाह करने की कोई ममानियत नहीं है, इसमें असल इबाहत है, यानी निकाह की जो जगह है उसमें असल इबाहत है, क्योंकि हमें हमारे ऊपर कोई पाबंदी नहीं लगाई है शरीयत ने कि यहां पर निकाह करना वहां पर निकाह नहीं करना। कोई भी जगह जहां पर कोई बुराई नहीं हो रही है हम वहां पे निकाह करने के लिए आजाद हैं। ये पहली बात समझ लें, बुनियादी बात। दूसरा मसला ये है कि अब जाहिर है जब हमने कहा किसी भी जगह तो उसके अंदर मस्जिद भी आ गई, मस्जिद के बाहर की जगह भी आ गई, कोई भी जगह आ गई। अब मस्जिद के अंदर कोई निकाह अगर इसलिए जाके करता है जी, बाहर है, जब निकाह का टाइम हुआ तो चलो भाई मस्जिद में चलते हैं। हमने पूछा क्यों जा रहे हैं मस्जिद में, कह रहे मस्जिद ये ज्यादा अफजल है निकाह करने के लिए, या कह रहे हैं कि मस्जिद में निकाह करना सुन्नत है, मस्जिद में निकाह करना ये शरीयत का हिस्सा है। अगर कोई इस अकीदे के तहत मस्जिद में जा रहा है निकाह करने कि मस्जिद में निकाह करना मस्जिद के बाहर निकाह करने से अफजल है, तो ये बिदात है। अगर कोई ऐसे ही जा रहा है, मान कई जगह कभी कई दफा ऐसा होता है, मान लीजिए ये हुआ कि हमें आज जोहर के बाद निकाह करना है ना, जोहर के बाद वहां मस्जिद में लोग इकट्ठा होते हैं, जोहर के बाद निकाह करना प्लान हुआ कि चलो वही मस्जिद में ही निकाह पढ़ा देते हैं। इस अकीदे के तहत नहीं कि मस्जिद में निकाह पढ़ाना अफजल है या मस्जिद में निकाह पढ़ाना सुन्नत है या मस्जिद जो है निकाह के लिए दूसरी जगह से ज्यादा बेहतर है, इस अकीदे के तहत नहीं, ऐसे ही तो ये जायज है, इसमें कोई इस्काल की बात नहीं है। इस्काल की बात उसी वक्त है जब कोई मस्जिद में निकाह कसदन इसलिए जा रहा है कि उसको दूसरी जगह से अफजल समझ रहा है निकाह के लिए, या उसको सुन्नत समझ रहा है, उसको शरीयत समझ रहा है, तब फिर ये बिदात है। वरना मस्जिद में निकाह पढ़ाना असलन जायज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो औरत आई थी जिन्होंने अपने आप को हिबा किया था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल नहीं किया उनको, तो एक सहाबी ने कहा कि मेरा निकाह करवा दीजिए। ये वाकया उलमा ने लिखा कि मस्जिद का वाकया है ये, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहीं पर उनका निकाह करवा दिया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ये एक वाकया साबित है जो जहां पे निकाह मस्जिद में हुआ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरादा बना के तो मस्जिद में नहीं गए थे, वो इत्तेफाक है। तो अगर आप उसको शरीयत समझते हुए, सुन्नत समझते हुए, दीन समझते हुए नहीं जा रहे हैं मस्जिद में निकाह करने, तो इसका नहीं है। वरना जो है मस्जिद में आप मस्जिद में निकाह कीजिए, मस्जिद के बाहर निकाह कीजिए, कोई हरज की बात नहीं है। अब उसको डायरेक्ट बिदात कह देना मुतलक तौर से ये भी गलत है। या जिन लोगों ने ये रिवाज बना रखा है कि चलो मस्जिद में करेंगे, मस्जिद निकाह का ताल्लुक मस्जिद से है, मस्जिद में करेंगे तो ज्यादा जो है बेहतर होगा, निकाह ज्यादा मजबूत होगी, ज्यादा बरकत वाली होगी, या ये सुन्नत है या शरीयत का हिस्सा है, ये अकीदा रखते हुए जो करते हैं वो भी गलत है। और जो उसको डायरेक्ट हर सूरत में बिदात कहते हैं वो भी गलत है। तो खुलासा ये है कि मस्जिद में निकाह पढ़ाना जायज है, बिला शुबहा जायज है। उलमा के फतावा मौजूद है, शेख इब्न उसैमीन ने इसके बारे में तफसील से जो तफसीलात मैंने जिक्र की, इसका उन्होंने भी जिक्र किया है। तो ये जायज है। ये बिदात उस सूरत में होगी जब उसको कोई सुन्नत समझ के कर रहा हो, तो ये बिदात होगी, वरना जवाज में कोई शुबहा नहीं है। जी जी। वरना तो शेख हमने देखा है कि अक्सर गांव वगैरह में होता ये है कि अब शहरों के जैसा हॉल तो वो लोग बुक करते नहीं है, तो उनका मसला ये होता है कि घर के बाहर खाना खिला दिया, मस्जिद में निकाह पढ़वा दिया। कोई हरज नहीं है, बस लोगों को ये बताना चाहिए, लोग उलमा की जिम्मेदारी है कि ये बताएं कि भाई ये निकाह आप कहीं पर भी कर सकते हो, अपने घर पे कर सकते हो, हॉल में कर सकते हो, मस्जिद में कर सकते हो, कहीं भी कर सकते हो। निकाह का ताल्लुक मस्जिद से नहीं है, ये सुन्नत नहीं है कि आप वही करोगे तभी उस सुन्नत का सवाब मिलेगा। आप कहीं भी कर सकते हो, आप आजाद हो। हाँ, एक चीज और यहाँ जिक्र कर दूं बात खत्म करने से पहले जी। बहुत सारे निकाह में बहुत सारी खराबियां होती हैं। निकाह पढ़ाने के वक्त शोर शराबा, भीड़ भाड़ में शोर शराबा, या बहुत सारे बिदात और खुराफात निकाह करते वक्त बहुत सारे लोग करते हैं, बहुत सारे लोग। अगर ये सारी चीजें हो रही हैं तब फिर वहां जाना मना है, तब मत जाइए। मस्जिद के कुछ आदाब हैं, वहां शोर शराबा मत करें, मस्जिद के आदाब का ख्याल रखें, किसी तरह का कोई मुनकर काम वहां पे नहीं होना चाहिए। ये सब अगर करना है तो फिर मस्जिद में जाना मना है निकाह के लिए। अगर शराफत के साथ वहां निकाह कर रहे हैं तो इसमें इंशाअल्लाह कोई हरज की बात नहीं है। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर।
بارک اللہ فیکم، بہت شکریہ شیخ۔ اصل میں بہت سارے سوالات میرے پاس بھی آج دن بھر میں آ گئے تھے شیخ اس سے متعلق، دو تین دنوں سے میرے پاس یہ جو ہے کسی کا آڈیو کلپ آ رہا ہے، تو تھوڑا سا بہرحال جو مسئلہ ہے حقیقت میں افراط اور تفریط سے پاک جو ہے مسئلہ بیان ہونا چاہیے، جی جزاک نہیں اللہ ہونی خیر، چاہیے۔ جی بارک اللہ فیکم۔ ایک آخری سوال میں ایک بھائی کو ایڈ کر لے رہا ہوں، کافی ٹائم سے ایڈ ہو رہے ہیں وہ لیکن سوال نہیں کر پا رہے ہیں، وقت ہو گیا ہمارا، پھر بھی ایک بھائی کو ایڈ کر لیتا ہوں۔ السلام علیکم، عبید اللہ خان، جلدی سے اپنا سوال کریں، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی فرمائیں عبید اللہ بھائی۔ خیریت سے آپ لوگ؟ الحمدللہ۔ ہاں، یہ وہ ایک حدیث ہے جہاں پر وہ بولتے ہیں جو ایک کوئی بھی جو بھی نماز ایک بھی نماز چھوڑا تو وہ کافر ہو جاتا، امام حنبلی کے نزدیک، اور وہ کبھی کافر جنت میں نہیں جا سکتا اگر اس کا انتقال ہو گیا، وہ نمازیں نہیں پڑھتا تھا مگر وہ اللہ اور اس پہ رسول پر یقین رکھتا تھا۔ تو ایک حدیث ایسی ہے، اور ایک حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے جہنم سے کچھ لوگوں کو نکالیں گے جہاں پر دوسرے کافر لوگ تانا دیں گے کہ تیرے اور تمہارے اور ہم میں فرق کیا ہے، ہم بھی تم اللہ پہ یقین رکھتے تھے پر ہم نہیں رکھتے تھے مگر ہم بھی جہنم میں ہیں تم بھی جہنم میں ہیں۔ تو یہ تانا سن کر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ لوگ کو جہنم سے نکال دیں گے۔ تو میرا سوال یہ ہے شیخ، یہ دونوں میں ٹکراؤ ہے نا، یا تو پھر وہ مسلمان ہی نہیں تھا وہ کیونکہ وہ نمازیں چھوڑتا تھا، یہ یا تو یہ حدیث ضعیف ہے یا پھر وہ حدیث ضعیف ہے، یہ دونوں چیزیں نہیں ہو سکتی میری نظر میں۔ میرا سوال آپ سمجھے؟ آپ کا سوال بالکل بالکل سمجھ میں آ گیا، بس تھوڑا سا یہ جو آپ کا اسلوب ہے کہ آپ کی سمجھ سے باہر ہے۔ دیکھیے آپ ایک عام آدمی ہیں اور اتنا تھوڑا بڑا دعویٰ نہیں کرنا چاہیے، یہ ایک بہت اہم مسئلہ۔ اور ایک بات اور، یہ آپ نے آخر میں جو ذکر کیا کہ ان کو تانا ماریں گے، یہ تانا والی بات کا علم مجھے نہیں ہے۔ آپ نے البتہ جو شروع میں بات ذکر کی کہ علماء کی ایک جماعت جن میں حنابلہ بھی ہیں، ان کا ماننا یہ ہے کہ جو تارک صلاۃ ہے، جو جان بوجھ کر بغیر کسی عذر کے نماز چھوڑتا ہے وہ کافر ہے، یہ قول موجود ہے اور ان کے ادلہ ہیں ان کے پاس۔ اسی طرح ایک جماعت کا ماننا یہ ہے کہ نہیں، وہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے، یہ عمل تو کفر ہے لیکن وہ اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے، یہ کفر دون کفر ہے۔ یہ دونوں اقوال موجود ہیں اور بہت مشہور مسئلہ ہے، اختلافی مسئلہ، اور اس اسٹریم میں بھی بار بار آیا ہے اور میں نے بار بار اس کا جواب دیا ہے۔ دونوں طرف ادلہ ہے، تو اس میں کوئی تعارض نہیں ہے، ان ادلہ میں کوئی تعارض نہیں، ہمارے اور آپ کے سمجھنے میں تعارض ہو سکتا ہے، ادلہ کے اندر کبھی کوئی تعارض نہیں ہو سکتا ہے۔ تو دونوں طرح کے اقوال ہیں، دونوں فریق اپنی اپنی بات کو راجح کہتا ہے، اور میں یہاں پر ہمیشہ جو نصیحت کرتا ہوں وہی نصیحت آپ کو بھی کروں گا ایک لائن میں، وہ یہ کہ جب مسئلہ اتنا گمبھیر ہے کہ تارک صلاۃ پر کافر ہونے کا بہت سارے علماء نے فتویٰ لگایا ہے، تو پھر وہ کام کرنا کیوں، نماز کیوں چھوڑے آدمی؟ جی میں جی آپ کی بات صحیح ہے، بالکل نماز نہیں چھوڑنا چاہیے، مگر میں یہ سمجھنا چاہ رہا تھا کہ صحیح میں اگر نماز چھوڑنے والا کافر ہوتا یا نہیں ہوتا، یہ ایک چیز، اور دوسری چیز پھر وہ جو جہنم والی جو حدیث ہے وہ حدیث نہیں ہے، وہ کوئی حدیث نہیں ہے جس کا آپ نے ذکر کیا۔ تانا مارنے والی بات مجھے نہیں علم ہے، اگر آپ حدیث بیان کریں گے تو پھر ہم اس کو چیک کریں گے۔ تانا مارنے والی ایسی کوئی روایت ریفرنس نمبر تو نہیں ہے میرے پاس، مگر میں یوٹیوب پہ ہی سنا تھا یہ حدیث، کوئی مولانا کوئی اسکالر جو ہے فرما رہے تھے کہ یہ تانا سننے کے بعد اللہ تعالیٰ وہ لوگ کو جہنم سے نکالیں گے۔ یہ اسکالر نے نہیں بتایا تھا کہ تارک صلاۃ کا کے سلسلے میں راجح قول کیا ہے، اس کا کیا موقف ہے؟ نہیں، اس کے تعلق سے کچھ نہیں ملا مجھے، تو پہلے آپ میرا پہلا سوال اگر آپ کلیئر کر دیں گے تو میں سمجھ رہا ہوں، میں اصل میں حکم نہیں لگانا چاہتا ہوں، میں اس سے بچ رہا ہوں، اس بات کو آپ سمجھیے، اور میں آپ کو خاص طور سے آپ کو نصیحت کر رہا ہوں، اور یہی نصیحت دراصل کام آئے گی، وہ حکم آپ کے کام نہیں آئے گا۔ وہ یہ کہ جب یہ مسئلہ اتنا گمبھیر ہے تو آپ نماز چھوڑے کیوں، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ نہیں چھوڑتے ہوں گے، اور جب اگر آپ نماز چھوڑ ہی نہیں رہے تو آپ کو فکر ہی نہیں ہونی چاہیے کہ اس میں راجح کیا ہے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر، بہت شکریہ عبید اللہ خان صاحب، بارک اللہ فیکم۔ جزاک اللہ خیر شیخ، ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے، وقت دینے کے لیے۔ آج کی اسٹریم کا وقت ہمارا یہیں پر ختم ہوتا ہے، اور انشاءاللہ پھر اگلے ہفتے سیٹرڈے سے انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی شیخ، بارک اللہ فیکم۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں، بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے۔ ڈاکٹر کشش، آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ابھی 9:30 سے ایک اور اسٹریم سٹارٹ ہوگی، جس میں اسٹارٹنگ میں اوپننگ کمنٹ ہوتا ہے 1-1.5 گھنٹہ، جس میں بہت ساری باتیں بتائی جاتی ہیں، تو آپ اس میں تشریف لائیں انشاءاللہ، اور 1-1.5 گھنٹے کے بعد پھر ہم لوگ کوشچن آنسرز لیتے ہیں، تو وہاں پر آپ انشاءاللہ جوائن ہو سکتی ہیں، اور جو بھی آپ کا کوشچن ہے وہاں پر آپ پوچھ سکتی ہیں۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ جو ہے دوبارہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی، اور 9:30 بجے سے ہماری دوسری اسٹریم سٹارٹ ہوگی اظہار حق کی، وہاں ضرور تشریف لائیں۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔